أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سماعت فرمائیں وہ خلیفہ حق کا امام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے وہ خلیفہ حق کا امام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے وہی میرا تاب تام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے میری سیرت میں وہ زان ہے بن فاطمہ کی وہ جان ہے میری شکل میں نام ہے یہ حضور پاک کا خیال ہے وہ خلیفہ کا امام ہے یہ حضور پاک کا خیال ہے کیا کتاب حق کی پڑھی نہیں کیا خبر کسی کی سنی نہیں کیا کتاب حق کی پڑھی نہیں کیا خبر نبی کی سنی نہیں کی سنی نہیں کہ انہیں سے دین تمام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے وہی میرا تاب تام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے وہ جو آئے دین کرا جو چمن تھا سوکھا ہرا وہ جو دین کرا جو چمن تھا سوکھا ہرا ہرا ہوا لیکن یہ نہیں تو مہدی کا کام ہے یہ حضور پاک کا قول ہے